پیارے بچوں، ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک جنگل میں دو چڑیائیں اور دو بندر رہا کرتے تھے۔ بندر سارا دن جنگل میں اچھل کود کرتے رہتے اور گھومنے پھرنے میں اپنا سارا دن نکال دیتے، جبکہ چڑیائیں پورا دن خوراک کی تلاش میں پھرتی رہتی تھیں۔ بندروں کی نظریں چڑیا کے کھانے پر رہتی۔ جیسے ہی چڑیائیں کھانے کی تلاش میں نکلتی، بندر چپکے سے ان کا کھانا کھا جاتے۔ چڑیائیں ہر بار بندروں کو سمجھاتی مگر وہ باز نہ آتے۔ ایک دن چڑیاؤں نے بندروں کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے ایک بڑا سا جال درخت کے سامنے بچھا دیا اور اسے پتوں سے چھپا دیا۔ بندر جیسے ہی کھانا چرانے آئے، جال میں پھنس گئے اور چڑیائیں بہت خوش ہوئیں کہ آخرکار وہ اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو گئیں۔ اس دن کے بعد سے بندروں نے توبہ کر لی کہ وہ آئندہ چڑیاؤں کا کھانا نہیں کھائیں گے۔ پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی کی چیز چوری نہیں کرنی چاہیے۔